ہوا کا لمس جو اپنے کیوار کھولتا ہے، ہوا کا لمس جو اپنے کیوار کھولتا ہے تو دیر تک میرے گھر کا سکوت بولتا ہے، ہوا کا لمس جو اپنے کیوار کھولتا ہے تو دیر تک میرے گھر کا سکوت بولتا ہے، ہم ایسے خاک نشین کیا لبھا سکیں گے اسے، ہم ایسے خاک نشین کیا لبھا سکیں گے اسے، وہ اپنا عکس بھی میزان زر میں تولتا ہے، ہم ایسے خاک نشین کیا لبھا سکیں گے اسے، وہ اپنا عکس بھی میزان زر میں تولتا ہے، اسی سے مانگ لو خیرات اپنے خوابوں کی، وہ جاگتی ہوئی آنکھوں میں نیند گھولتا ہے، اسی سے مانگ لو خیرات اپنے خوابوں کی، وہ جاگتی ہوئی آنکھوں میں نیند گھولتا ہے، سنا ہے زلزلے آتے ہیں عرش پر محسن، سنا ہے زلزلے آتے ہیں عرش پر محسن، کہ بے گناہ لہو جب سنا پہ بولتا ہے، سنا ہے زلزلے آتے ہیں عرش پر محسن، کہ بے گناہ لہو جب سنا پہ بولتا ہے۔ غزل کے چند اشعار عرض کرتا ہوں کہ نہ سماعتوں میں تپش گھلے نہ نظر کو وقف عذاب کر، نہ سماعتوں میں تپش گھلے نہ نظر کو وقف عذاب کر، جو سنائی دے اسے چپ سکھا، جو دکھائی دے اسے خواب کر، نہ سماعتوں میں تپش گھلے نہ نظر کو وقف عذاب کر، جو سنائی دے اسے چپ سکھا، جو دکھائی دے اسے خواب کر، ابھی منتشر نہ ہو اجنبی نہ وصال رت کے کرم جتا، ابھی منتشر نہ ہو اجنبی نہ وصال رت کے کرم جتا، جو تیری تلاش میں گم ہوئے کبھی ان دنوں کا حساب کر، ابھی منتشر نہ ہو اجنبی نہ وصال رت کے کرم جتا، جو تیری تلاش میں گم ہوئے کبھی ان دنوں کا حساب کر، میرے صبر پر کوئی اجر کیا، میری دو پہر پر یہ ابر کیوں، میرے صبر پر کوئی اجر کیا، میری دو پہر پہ یہ ابر کیوں، مجھے اوڑھنے دے اذیتیں میری عادتیں نہ خراب کر، میرے صبر پر کوئی اجر کیا، میری دو پہر پہ یہ ابر کیوں، مجھے اوڑھنے دے اذیتیں میری عادتیں نہ خراب کر، کہیں آبلوں کے بھنور بجیں کہیں دھوپ روپ بدن سجیں، کہیں آبلوں کے بھنور بجیں کہیں دھوپ روپ بدن سجیں، کبھی دل کو تھل کا مزاج دے کبھی چشم تر کو چناب کر، کہیں آبلوں کے بھنور بجیں کہیں دھوپ روپ بدن سجیں، کبھی دل کو تھل کا مزاج دے کبھی چشم تر کو چناب کر، یہ ہجوم میں شہر ستم گراں نہ سنے گا تیری صدا کبھی، یہ ہجوم میں شہر ستم گراں نہ سنے گا تیری صدا کبھی، میری حسرتوں کو سخن سنا میری خواہشوں سے خطاب کر،